بسم اللہ الرحمن الرحیم. نظر و حسد سے اور بیماری سے علاج، یعنی نظر و حسد سے جو بیماری لگتی ہے اس کا علاج یہ ہے. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوتے تو جبرائیل علیہ السلام یہ دعا آپ پر پڑھتے تھے. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ یبریکا وَمِن كُلِّ دَاءٍ يَشْفِيكَ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد وَشَرِّ كُلِّ ذِي عَيْن. اللہ کے نام سے، وہ آپ کو بچائے اور ہر بیماری سے شفا دے، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے، اور نظر لگانے والی ہر آنکھ کے شر سے آپ کو محفوظ رکھے. بسم اللہ یبریکا وَمِن كُلِّ دَاءٍ يَشْفِيكَ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد وَشَرِّ كُلِّ ذِي عَيْن. بسم اللہ یبریکا ومن کل داء یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین. صدق اللہ العظیم.